नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, आज मैं एक आपके सामने ये हंगामी जो मीडिया टॉक करने लगा हूं, ये एक ऐसी खौफनाक और दर्दनाक और तकलीफदेह चीज़ है कि मैं समझा ये इंतज़ार नहीं कर सकती कल के लिए। मेरे साथ जावेद अली बैठे हुए हैं, एक तरफ उस्मान डार जो हमारे सियालकोट के प्रेसिडेंट हैं। मैं ज़रा अब आपको सिर्फ बताना चाहता हूं कि यहां हो क्या रहा है इस मुल्क में। मैं अपनी कौम को आगाह करना चाहता हूं कि पाकिस्तान को किस तरह एक बनाना रिपब्लिक बना दिया गया है। ना यहां कोई किस कानून की फिक्र है ताकतवर को, ना उनको फिक्र है अपने आइन की। हमारा जो आइन है उसका शिक आर्टिकल 14 वो वाज़े तौर पे कहता है कि हर इंसान की इज्जत की हिफाजत की जाएगी, हर इंसान की डिग्निटी को प्रोटेक्ट किया जाएगा। ये हमारा आइन हमें हक देता है। लेकिन जो ये जावेद अली से हुआ, ये मैं इसके मुंह से आप सबको आपको सुनना चाहिए कि इस इंसान से हुआ क्या। और मैं उसके बाद आपको बताऊंगा, ये जब खत्म कर देंगे, कि ये जावेद अली तो एक आदमी है जो सामने आ गया है। यहां इतने लोगों को इन्होंने, जब से हमारी गवर्नमेंट गई है, इस तरह के बयान दिलवाने की कोशिश की कि या हमारे एमपीज एमएनएज जो तकड़े वजीर हैं उनके खिलाफ दो, या उनके ऊपर वीडियो फिल्म बना दो, या ब्लैकमेल करने के लिए उनकी कोई ऑडियो टेप्स कर दो, या उनके ऊपर कोई करप्शन के केसेस बना दो ब्लैकमेल करने के लिए। सिर्फ एक इनका मकसद है कि किसी तरह तहरीक इंसाफ और इमरान खान को कमजोर करके इन चोरों को फिर से इलेक्शन जिता दिया जाए। अब मैं जावेद अली की इंट्रोडक्शन करवा दूं। इनको उस्मान डार ने, जो क्लास 4 होती है, जो क्लास 4 की नौकरी होती है, वो नौकरी दिलवाई सियालकोट में। ये खुद बताएंगे कि इनकी नौकरी एक चौकीदार थे जी, चौकीदार की नौकरी थी। इनको उठाया गया, पुलिस ने उठाया, और उसके बाद नामालूम अफराद ने उठाया, और अब इनसे पूछे, इनकी ज़बानी पूछे कि इनसे किया क्या गया। फिर मैं वापस आता हूं आपके पास। बोलो जावेद। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम जावेद अली है। मैं चौकीदार की नौकरी करता हूँ एजुकेशन डिपार्टमेंट में। तो मुझे उधर बुलाया जाता है कॉल करके कि आप आएँ इधर और आप सैलरी अप्लाई करें और आपको जो है ना आपकी सैलरी मिले। मैं उधर गया हूँ और मुझे उधर सुबह 11 बजे से लेके तकरीबन 3 साढ़े 3 बजे तक बैठाया जाता है। आप बैठो, करते हैं। तकरीबन उधर 4 बजे के करीब 7-8 पुलिस वाले आते हैं। वो उधर से मुझे पहले हथकड़ी लगाते हैं, बाद में मेरे आंखों पे ऊपर शर्ट बांधते हैं और ऊपर चोला डाल लेते हैं कि जैसे मैं कोई दहशतगर्द हूँ। ठीक है। उधर से मुझे प्राइवेट गाड़ी में उठाते हैं और ले जाते हैं नामलूम जगह पे। उधर जाके मेरे ऊपर मार्क्स चढ़ा होता है, आंखें बांधी होती हैं। तकरीबन 7-8 बंदे होते हैं वो जो मुझे जाते फर्श पे लटा देते हैं और मारना शुरू कर देते हैं कि तुमने, उस्मान डार ने तुमसे कितने पैसे लिए नौकरी दिलवाने के लिए। मैं कहता नहीं दिए। फिर भी मुझे दूसरी दफ़ा कभी उल्टा लटका देते हैं कि मानो तुमने उस्मान डार को पैसे दिए हैं, कॉन्ट्रैक्टर से लेके पैसे दिए हैं। जब नहीं मानता तब भी मुझे कभी सीधा लटका देते हैं, कभी उल्टा लटका देते हैं। और बाद में जब मेरे मसलन के कभी ईंट ले उधर से ईंट उठाते हैं, उसे धागे से अगर मेरे नाजुक हिस्सों में बांध देते हैं कि मानो तुम कॉन्ट्रैक्ट से पैसे लेके उस्मान डार को देते हो। कपड़े उतारते हैं, बताओ। बाद में मुझे नंगा करते हैं, कपड़े उतारते हैं, कपड़े उतार के उधर फर्श पे बिठा देते हैं कि मानो तुमने उस्मान डार को पैसे दिए। जब नहीं मानता तो फिर उधर से कहते हैं कि एक डाला भेजो, इसकी बीवी को उठाओ, इसके बच्चे को उठाओ और इधर उसको लाकर उसको बरहना करो, उसकी वीडियो बनाओ, फेसबुक पे डालो और ब्लैकमेल करो। तब उधर से जाके जब मेरी फैमिली आई तब मैं उधर से टूटा, उनके आगे रोया कि अब आप बताएं कि मैंने क्या करना है। उसने कहा कि आप 164 के बयान दिए और ये कमेंट मेरे कह रहे हैं कि आपने ये पैसे ठेकेदारों से लेके उस्मान डार को दिए। ये बताएं आप कि कोई ये सब चुप हो जाते थे जब कोई आता था एक आदमी? जब मेरी तो आंखें बांधी होती थी, ठीक,
اس وقت جب کوئی آتا تھا ادھر، کوئی افسر آتا تھا، یہ کہتے تھے کہ بڑے صاحب آ گئے ہیں، بڑے صاحب آ گئے ہیں، اور سب سائلنٹ ہو جاتے تھے. جب وہ آتا تھا سب سائلنٹ تھا. اب ٹھیک ہے لگے رہو، کرتے جاؤ، لگے رہو. یہ بات میں اب آپ کے سامنے یہ جو جاوید علی نے بات رکھی، یہ ہر طرح ہم کنفرم کر سکتے ہیں. قرآن کے اوپر ہاتھ رکھنے کے لیے میرے سامنے تیار تھے. یہ عثمان ڈار کو پھنسانے کے لیے، اس کو کرپشن کیسز میں لانے کے لیے، یہ ساری چیز، یہ جو اس سے 164 کا بیان دلوایا گیا، اور پھر بیوی بچوں کو ساتھ والے کمرے میں لا کے ان کو کہا کہ اس کو ننگا کریں گے. یہ سیدھی بات بتائے، بیوی کو کہا کہ اس کو ننگا کر کے اس کی تصویریں بنائیں گے اور پھر فیس بک پہ چلائیں گے. میں آج اپنی بڑے رسپیکٹ سے، میں اپنی عدلیہ سے، میں اپنی چیف جسٹس صاحب سے کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، میں اب سے نہیں، جب سے ہماری حکومت گئی ہے، میں تب سے کہتا رہا ہوں کہ ہمارے بنیادی حقوق کی حفاظت کون کرے گا. شہباز گل کو اٹھایا، اس کو ٹارچر کیا گیا، اس کو ننگا کیا گیا، اس کو لٹکایا گیا اوپر، اس کو مارا گیا. اس سے بیان دلوا رہے تھے کہ عمران خان کے خلاف سٹیٹمنٹ دو، جو اس کو کہہ رہے تھے عثمان ڈار کے خلاف سٹیٹمنٹ دو. اس کو میں تب بھی، میں نے صرف ایک میرے منہ سے نکل گئی اور اس سے میں نکل گئی کہ ہم جس جج نے ان کو ریمانڈ دلوایا تھا واپس، شہباز گل کو واپس جیل میں، جب وہ ٹارچر ہوا تھا، تو میں نے کہا قانونی کارروائی کریں گے. میرے اوپر کنٹیمپٹ نوٹس کیا گیا، لیکن کوئی کسی نے ایک کسٹوڈیل ٹارچر ساری دنیا کے اندر منع ہے، کسٹوڈیل ٹارچر کے اوپر کچھ نہیں ہوا. پھر اعظم سواتی کو اٹھایا گیا اور ساری قوم کے سامنے جو اعظم سواتی نے اپنے زبان سے بتایا کہ اسے کیا گیا ہے، ایک ٹویٹ کے اوپر، اس کا صرف ایک ٹویٹ کر دی تھی اس نے کہ NRO2 باجوہ نے دیا، جو سب قوم جانتی ہے. اس کے اوپر جو اس سے کیا گیا، پھر ویڈیو بھیجی گئی اس کی بیوی اور اس کی بیٹی کو. ایسی چیزیں اس ملک کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوئی، یا میں تو نہیں کبھی سنی تھی ایسی چیزیں. شاید دہشت گردوں سے ہوتی ہوں، شاید کوئی باہر کے جاسوسوں سے ہوتی ہو، غداروں سے، لیکن اپنے شہریوں کو اس طرح کرنا اس ملک کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. میں نے جب مجھے گولیاں لگی، میں نے تب چیف جسٹس صاحب کو پہلے مخاطب ہوا. میں نے کہا دیکھیں، جنہوں نے مجھے یہ قتل کرنے کی کوشش کیا وہ سارے اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں. اس میں یہ جو ایک آدمی ڈرٹی ہیری جب سے جنرل باجوہ لے کے آیا یہاں، تب سے یہ تشدد شروع ہوا ہے. شہباز گل کا، اعظم سواتی کا، مجھے گولیاں لگی. یہ جو داستان آپ سن رہے ہیں، سوشل میڈیا کے بچوں سے پوچھیں، جب سے یہ آدمی آئے ان سے اٹھ کے کیا ہوا. ان کو بند کمروں میں کپڑے اتارے گئے، ذلیل کیا گیا. ایک ماں باپ نے مجھے کال کی، انہوں نے کہا ابھی تک ان کا بیٹا نارمل نہیں ہوا. اس سے اوپر اتنا تشدد کیا کہ وہ ابھی تک نارمل نہیں ہوا. اور میں ان کو کہا، جس طرح اس کو جاوید کو کہا میں نے سامنے آؤ، سب ڈرتے ہیں، نامعلوم افراد سے سب ڈرتے ہیں، اور کوئی کسی قسم کی پروٹیکشن کسی کو نہیں ہے، کیونکہ یہ قانون کے اوپر ہے، یہ جو مرضی کر لیں، کوئی ان کو بچانے والا نہیں ہے. کوئی جاوید جیسے انسانوں کو جب یہ کرتے ہیں، اس کو پھر دھمکیاں دی گئی کہ تم نے یہ بتانا کسی کو نہیں ہے، تو ہم یہ کر دیں گے، ہم تمہیں یہ مروا دیں گے. تو یہ اس ملک کی، ہمارے پاس تو ایک ہی راستہ ہے، اور مجھے پتہ ہے کہ عدلیہ کے اوپر پورا اٹیک ہے، یہ مافیا کا. یہ پولیٹیشن نہیں ہے، یہ مافیا ہے جو ٹیپیں بناتا ہے ججز کی، جو ہر قسم کی بلیک میل کرتا ہے. انٹیریئر منسٹر ٹیپ چلا رہا ہے کسی کی، یہ بالکل غیر قانونی چیز ہے. وہ جج کی ٹیپ چلا رہا ہے، وہ اس کی مریم وہ ٹیپ چلا رہی ہے کسی ارشد ملک جج کی، کبھی ثاقب نثار کی ٹیپ چل رہی ہے. یہ کسی مہذب معاشرے میں یہ چیزیں نہیں ہوتی. یہ کنٹرول کے لیے، عدلیہ کو کنٹرول کے لیے صرف یہ سارے حربے استعمال کیے جا رہے ہیں. میں آج اس پلیٹ فارم سے اپنے چیف جسٹس اور اپنی ہائر جوڈیشری کو، امید تو صرف آپ سے رہ گئی ہے.
اس وقت جو جس طرح کا ظلم کیا جا رہا ہے، یہ نامعلوم افراد جو کر رہے ہیں اس ملک کے ساتھ، اور خاص طور پہ جو ڈرٹی ہیری ہے، میری ساری انہوں نے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میری جو ساری جے آئی ٹی کی رپورٹ تھی، جو انہوں نے فورینسک ایویڈنس جمع کی ہوئی تھی، وہ ساری ختم کر دی ہے. ان 4 آفیسرز کو پھر اوپر بٹھا دیا ہے جن کے اوپر پروسیکیوٹر جنرل نے کہا تھا کہ انہوں نے میری جے آئی ٹی کی ایویڈنس سیبوٹاج کرنے کی کوشش کی. اس نے ٹیررزم کورٹ کو بتایا ہے، ان کو واپس لا کے اوپر بٹھا دیا ہے. یعنی اس سے انصاف ملے گا؟ ساری ایویڈنس ختم کر دی ہے. تو ہمیں